گلی میں آیا جسنے کبھی پریم کیا ہی نہیں وہ پریم نبھانا کیا جانے جو پریم گلی میں نہ آیا پریم کا ٹھکانا کیا جانے جو پریم گلی بخان کرے چاہے اتنا گیان بخان کرے وہ پریم ترانا کیا جانے تو پریم گلی میں نہ آیا پریتم کا ٹھکانا کیا جانے تو پریم گلی میں نہ آیا پریتم کا ٹھکانا کیا جانے تو پریم گلی ستگرو مہاراج کی جے سری پرانناتھ پیاری کی جے وہ اپنا نام لکھا گاڑی تیار کھڑی ہے گاڑی تیار کھڑی ہے جلدی سے ٹکٹ کٹا لو Yeah.
Okay.
Oh, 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 oh,